लोगों को रखा है जो हमारे बड़े प्यारे बच्चे आर वी टेकिंग एक्शन अगेंस्ट द पीपल इसी कब्र पे जाओ पे आपने फराक की चीजें रखी है दूसरा पर ये ट्रेड है چیف جسٹس میاں ثاقب نثار پشاور میں سپریم کورٹ رجسٹری برانچ پہنچے اس کے بعد سینٹرل جیل پشاور کا دورہ کیا چیف جسٹس جیل کے احاطے میں واقع ذہنی امراض کے اسپتال بھی گئے اور مختلف وارڈز کا معائنہ کیا چیف جسٹس نے اسپتال میں ایک ہی بیڈ پر دو دو مریضوں کی موجودگی پر برہمی کا اظہار کیا لوگوں کو رکھا ہے جو ہمارے بڑے پیارے بچے اگر میڈیا نے اس کو آج جسٹیفائی نہ کیا تو آئی بی ٹیکنگ ایکشن اگینسٹ دی میڈیا کہ دکھائیں سب دو لوگوں کو کیا ہے اسپتال میں صفائی کی ناقص صورتحال پر بھی ناراضگی ظاہر کی اسی کبٹ میں جہاں پہ آپ نے خوراک کی چیزیں رکھی جوتیاں پڑ لیں یہ ٹرین ہے چیف جسٹس نے ایم ایس کی سرجنش کرتے ہوئے چیف سیکرٹری کے پی سے فوری طور پر رپورٹ طلب کر لی چیف جسٹس نے پریس کھٹو کو بھی طلب کر لیا اور وزیر اعلیٰ کے پی کے ساتھ ایک بار پھر ہسپتال کا وزٹ کیا اور پریس کھٹو کو اب تک صورتحال کی نشاندہی کی چیف جسٹس نے اے پی ایس واقعے میں جوڈیشل کمیشن کے قیام کے احکامات جاری کر دیے چیف جسٹس میاں ثاقب نثار لیڈیڈنگ ہسپتال کے گیٹ نہ کھولنے پر برہم ہو گئے اور انتظامیہ کو ایک گھنٹے میں گیٹ کھولنے کا حکم دیا رجسٹری برانچ میں غیر ضرور چیک پوسٹ کے کیس کی سماعت میں بینچ کو بتایا گیا کہ شہر کے مختلف علاقوں سے سیکورٹی فورسز کے چیک پوسٹ ختم کر دیے گئے ہیں ایٹاوار میڈیکل کالج میں فنڈس کی کمی سے متعلق کیس میں چیف جسٹس نے چیف سیکرٹری کو مسائل حل کرنے کے احکامات جاری کر دیے چیف جسٹس نے 2005 کے زلزلہ متاثرین کی امداد میں خود بود ہسپتال کی فضل سمیت مختلف کیسز کی سماعت کی کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر کے ساتھ مسرت اللہ دنیا نیوز پشاور